ماسٹر انکوبیٹر اینڈ بروڈر سینٹر بنو کی طرف سے میں آپ بھائیوں کے ساتھ انتہائی انفارمیٹیو ویڈیو شیئر کرنے جا رہا ہوں۔ تو اکثر ہمارے بھائی مجھ سے سوال کرتے ہیں کہ ماشاءاللہ آپ کے اصیل چکس اتنے جلدی مضبوط اور بڑے کس طرح ہو جاتے ہیں، اور ایک اس طرح صحت مند کس طرح ہوتے ہیں، وہ میرے فینسی چکس ہو یا پھر اصیل کے چکس ہو۔ تو فیڈنگ کے لیے میں آلریڈی جو میں ان کو کھلاتا ہوں، آلریڈی میں اس کی ویڈیو بنا چکا ہوں۔ اب تھوڑا بہت اس کی بیماریوں کے بارے میں بیماریوں کے دوران ان کو کیا کھلاتا ہوں تاکہ یہ اس طرح ہیلتھی رہیں۔ تو اس کے لیے میں آپ بھائیوں کے ساتھ ایک ویڈیو شیئر کر رہا ہوں جو کہ میرے اس یوٹیوب چینل کے ساتھ ساتھ فیس بک گروپ پہ بھی اویلیبل ہوں گے۔ تو چلتے ہیں۔ نومبر کا مہینہ ہے تو اس میں اکثر اوقات نومبر کے مہینے میں بیماری جو سب سے زیادہ بیماری میں سے خاص بیماری جو ہے وہ پرندوں میں سے زکام، چھینکے اور ہڑ کی آوازیں نکالنے کی شکایتیں آتی ہیں۔ تو میں ایز اے فارمر آپ بھائیوں کے ساتھ اس کو شیئر کر رہا ہوں کیونکہ میں اس کو ٹیسٹ کر چکا ہوں، اور اس سے مجھے کوئی آزمودہ چیز مارکیٹ میں نہ تو پولٹری لائن میں یا نہ تو پھر میڈیسن لائن میں مجھے ملی ہے۔ تو انیشلی تو میں اپنے چکس کو جب یہ 15-20 دن تک پہنچ جاتے ہیں تو میں اس کو NDIB ویکسین پلا دیتا ہوں۔ اس کی میں سپریٹ ویڈیو بناؤں گا کہ میں کس طرح ویکسینیٹڈ کرتا ہوں اپنے چکس کو۔ پھر اس کے بعد میں کوئی کسی قسم کی ویکسین نہیں پلاتا، اور اس کے بعد اگر کبھی بھی میرے چکس کو زکام یا اس طرح کی کھڑ کی کمپلینٹ آتی ہے اور اس کا مسئلہ پیش آتا ہے تو میں اس کو کیا پلاتا ہوں۔ تو اب دیکھیں یہاں پہ میرے پاس 2 قسم کے سرپ جو ہے پڑے ہوئے ہیں جو کہ میڈیکل سٹور سے آپ کو مل سکتے ہیں۔ یہ کمبینول ڈی کھانسی کا شربت ہے، کمبینول ڈی کے نام سے اسے جانا جاتا ہے۔ آج کل مارکیٹ میں میرے خیال میں اس کا نام چینج ہو چکا ہے، کمبینول ایچ رکھا ہوا ہے انہوں نے۔ بہرحال ڈی ملے یا ایچ ملے دونوں کا سیم ہی کام ہے۔ تو آپ اس کو چند قطرے اپنی فیڈر کے پانی کو دے کر کریں، اسی حساب سے آپ اس کے اندر ملا سکتے ہیں۔ اور دوسری بات یہ کہ یہ سیفکزیم ہے جو کہ سینے کی بیماری چیسٹ انفیکشن کے لیے ہم یوز کرتے ہیں۔ تو ایک انتہائی آزمودہ چیز ہے، بہترین چیز ہے جس کا نام ہے ٹوکانا، سیفکزیم ہے ہمارے پاس۔ تو اس میں آپ نے اس کو اس طرح یوز کرنا ہے کہ یہ ڈرائی پاؤڈر کے فارم میں آتا ہے، تو اس کے اپنے اس کی سلوشن نہیں بنانی، پانی اس میں کے اندر نہیں ڈالنا، کیونکہ فارمر حضرات اس کو وقتاً فوقتاً یوز کرتے ہیں۔ تو وقت کے ساتھ ساتھ بچنے کے لیے یا بچانے کے لیے تاکہ زیادہ دیر تک یہ رہے، آپ نے اس کے پاؤڈر کو صرف یوز کرنا ہے۔ یہ دیکھیں بوتل میں دکھائی دے رہے پاؤڈر، تو اتنی مقدار میں یا گرام کے حساب سے آپ اپنے فیڈر کے پانی میں اس پاؤڈر کو ڈالا کریں، اس کے بعد کمبینول ڈی کو بھی ڈالا کریں، پانی میں بھی ڈالا کریں۔ اور اگر چکس میں خڑ یا زکام کی شکایت کی مقدار زیادہ ہو تو 1-2 ڈسپرین گولیاں بھی ساتھ میں ڈالا کریں۔ یہ میں نے الحمدللہ اس کو یوز بھی کیا ہوئے ہیں اور ایک ریزلٹڈ چیز ہے۔ اچھا 3 دنوں تک آپ نے ان کو مسلسل یوز کرنا ہے۔ 2 دن تک آپ اس کو یوز کریں گے تو آپ واقعی فرق فیل کریں گے۔ تیسری دن جب انشاءاللہ ڈالیں گے تو آپ کو پتہ چل جائے گا کہ واقعی یہ بیماری جو ہے برڈز کے اندر خصوصاً چکس کے اندر جو ہے وہ کنٹرول ہو چکی ہے۔ تو پولٹری لائن میں میرا ایکسپیرینس جہاں تک پہنچ چکا ہے وہ اس بات میں دعوے کے ساتھ کہہ سکتا ہوں کہ بچوں کی دوا ساری نہیں لیکن تقریباً بچوں کی دوا جو ہے وہ میں چھوٹے چکس کے لیے یوز کرتا ہوں، اور بڑوں کی دوا جو ہے وہ بریڈر مرغیوں کے لیے میں یوز کرتا ہوں۔ اور ساتھ و ساتھ انشاءاللہ میں کس قسم کی وٹامن کیلشیم کھلاتا ہوں وہ بھی میں بھائیوں کے ساتھ نیکسٹ ویڈیو میں شیئر کروں گا۔ اور تقریباً تمام دوست مجھے جانتے ہی ہوں گے کہ میں شوق بھی کرتا ہوں، اور اس کے ساتھ ساتھ میں انکوبیٹرز اور ساتھ و ساتھ بروڈرز وغیرہ بھی ڈیزائن کرتا ہوں۔ تو آپ لوگ میرے ساتھ کسی بھی مسئلے پہ بلا جھجک مجھے واٹس ایپ بھی کر سکتے ہیں، مجھے فون کال بھی کر سکتے ہیں۔ آپ بھائی سے میری گزارش ہے کہ میرے چینل کی ویڈیوز کو شیئر کریں اپنے دوستوں کے ساتھ تاکہ زیادہ تر آپ بھائیوں کو فائدہ ہو۔
اور ویڈیو کو لائک ضرور کر دیجیے گا۔ والسلام۔